السلام नाज़रीन, क़ासमी विज़न यूट्यूब चैनल में अब तमाम नाज़रीन का खैर मक़दम है। इस वीडियो में हम लोग बीए उर्दू सेमेस्टर 5 के एमजेसी 8 और एमजेसी 9 के सिलेबस को देखेंगे। एमजेसी 8 में पढ़ना है स्टडी ऑफ मिर्ज़ा गालिब, मुतालाए गालिब को। आइए नाज़रीन उसके सिलेबस को देखें, स्क्रीन पर देखें। निसाब बीए उर्दू सेमेस्टर पंजुम, एमजेसी 8 स्टडी ऑफ मिर्ज़ा गालिब। यूनिट 1 में है गालिब की शख्सियत और हालात ज़िंदगी। गालिब की शख्सियत में पढ़ेंगे कि मुग़ली उस दौर के अंदर जो मुग़लिया सल्तनत का ज़वाल हुआ, या इसी तरह 1857 की जो लड़ाई है, गदर का वाक़या है, या इसी तरह उनकी ज़िंदगी के अंदर जो नशब व फरास आया, उन तमाम चीज़ों को हम गालिब की शख्सियत के अंदर और हालत ज़िंदगी में पढ़ेंगे। ये यूनिट 1 के अंदर है। यूनिट 2 में है गालिब की गज़ल गोई और दीवान गालिब की मुंतखब गज़लें। पहली गज़ल है कोई उम्मीद बर नहीं आती। दूसरी गज़ल है जिसे हम पढ़ेंगे इब्ने मरियम हुआ करे कोई। तीसरी गज़ल है दर्द मन्नत कशे दवा न हुआ। और ये चौथी गज़ल है ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता। और पांचवी गज़ल है जो आपको पढ़नी है हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है। तो नाज़रीन ये पांचों गज़ल इसको पढ़ना है। यूनिट 3 के अंदर है गालिब की कसीदा गोई और कसीदा माह नौ सुने हम उसका नाम, जिन्होंने गालिब ने बहादुर शाह जफ़र की शान में यह कसीदा पेश किया था। ये कसीदा भी शामिल निसाब है जिसको हम एमजेसी 8 में पढ़ेंगे। आए नाज़रीन, वीडियो पसंद आ रही वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्त अहबाब को शेयर करें। आइए आगे देखें। यूनिट 4 गालिब के शेरी इम्तियाज़ात, जिसे मुश्किल पसंदी है, सहल मुमतना है, या जो भी गालिब की शेरी इम्तियाज़ात है, उन तमाम को हम इस यूनिट के अंदर पढ़ेंगे। आगे देखिए, यूनिट 5 में है, 5वीं यूनिट है गालिब की खतूत निगारी। गालिब के खतूत निगारी को पढ़ेंगे और गालिब ने एक पहले से जो तर्ज चली आ रही थी खतूत निगारी की, कहते हैं कि मुकफ़ा साजी वगैरह बड़े बड़े अलक़ाब वाले, उन सब से हट कर गालिब ने जो एक सहल और आसान अंदाज इख्तियार किया कि उन्होंने खुद कहा था कि मैंने मुरासला को मुकालमा बना दिया। ये पढ़ेंगे और खुसूसी मुताला पढ़ेंगे खतूत बनाम मीर मेहदी मजरू और मिर्ज़ा तफ्ता के नाम जो ख़त हैं उनको पढ़ेंगे। तो ये 5 यूनिट हैं मुताले गालिब से, जिसको हमें पढ़नी है पाँचवें सेमेस्टर के अंदर। नाज़रीन वीडियो पसंद आ रही वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्त अहबाब को शेयर करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आइए जो मुजव्वज़ा कुतुब है, मुताला के लिए जो किताबें हैं उन्हें देखें। यादगार गालिब अल्ताफ़ हुसैन हाली की लिखी हुई किताब है। ज़िक्र गालिब मालिक राम की लिखी हुई है। गालिब शख्स और शायर, ये मजनून गोरखपुरी की लिखी हुई किताब है। महासिन कलाम गालिब अब्दुर्रहमान बिजनौरी की लिखी हुई किताब है। आगे देखिए नाज़रीन, जो मुजव्वज़ा किताब में कुतुब में पढ़नी है आपको, गालिब तनकीद और इज्तिहाद खुर्शीदुल इस्लाम की लिखी हुई किताब है। गालिब के खतूत मुरतबा है खलीक अंजुम की। गालिब शायर व मकतूब निगार नूरुल हसन नकवी की किताब है। गालिब की शख्सियत और शायरी रशीद अहमद सिद्दीकी की लिखी हुई किताब है। तो नाज़रीन ये सिलेबस था, ये निसाब था बीए उर्दू सेमेस्टर 5 एमजेसी 8 का मुताले गालिब से मुतालिक। तो आइए नाज़रीन आगे देखें। ये एमजेसी 9 से है। निसाब बीए उर्दू सेमेस्टर पंजुम एमजेसी 9 स्टडी ऑफ उर्दू ज़बान अदब की तारीख़। उर्दू ज़बान अदब की तारीख़ से हम पढ़ेंगे यूनिट 1 के अंदर उर्दू की इब्तिदाई नशो नुमा में सूफिया किराम का काम।
اردو جو اصل پھیلا ہے وہ صوفیہ کرام کے وجہ سے پھیلا ہے۔ اردو کی ابتدائی نشو و نما میں صوفیہ کرام کا بہت بڑا حصہ ہے، اسے ہم اس یونٹ کے اندر پڑھیں گے۔ اور آگے دیکھیں ناظرین، دوسری یونٹ کے اندر ہے، دوسری یونٹ دکن میں اردو شاعری کا ارتقاء، دبستان دکن کے اندر اردو شاعری کیسے فروغ پایا اس کے متعلق پڑھیں گے۔ تیسری یونٹ میں ہے شمالی ہند میں اردو شاعری کا ارتقاء۔ شمالی ہند یعنی دبستان دہلی، دبستان لکھنؤ کے اندر جو اردو شاعری کا فروغ ہوا اس کے متعلق ہم اس کے اندر پڑھیں گے، شمالی ہند کے اندر۔ اس کے بعد ہے یونٹ 4 کے اندر فورٹ ولیم کالج اور دہلی کالج۔ فورٹ ولیم کالج کی جو ادبی خدمات ہیں، اسی طرح جو دہلی کالج کی ادبی خدمات ہیں ناظرین، ہم سے اس یونٹ کے اندر پڑھیں گے۔ اور فورٹ ولیم کالج کے اندر جیسے کہ باغ و بہار یا اس طرح کی عام سہل زبان میں کتاب لکھی گئی، اور دہلی کالج کے اندر جو بھی خدمات انجام دیے گئے ان تمام کو ہم اس یونٹ کے اندر پڑھیں گے۔ ناظرین، ویڈیو کیسی لگ رہی ہے؟ ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں۔ اگر آپ بی اے اردو سیمسٹر 1، 2، 3، 4، 5 یا اس کی تیاری کرنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کی نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک صحیح سلامت پہنچ سکے۔ آئے ناظرین، یہ آخری یونٹ ہے، اسے دیکھیں۔ 5ویں یونٹ علی گڑھ تحریک اور ترقی پسند تحریک۔ اس یونٹ کے اندر ہم علی گڑھ تحریک کو اچھی طرح سے پڑھیں گے، علی گڑھ تحریک کا قیام، اس کے اغراض و مقاصد کو، اسی طرح ترقی پسند تحریک جو 1936 میں ہوا اس کی اغراض و مقاصد کو بھی اس کے اندر ہم پڑھیں گے۔ تو یہ 5 یونٹ ہے اردو زبان کی تاریخ سے متعلق، اور اس کے اندر جو مطالعہ کے لیے کتابیں ہیں انہیں دیکھیے۔ اردو کی ابتدائی نشو و نما میں صوفیہ کرام کا کام، یہ کتاب جو لکھی ہوئی ہے مولوی عبدالحق کی لکھی ہوئی ہے۔ اسی طرح دکن میں اردو شاعری کے فروغ کو پڑھیں گے تو اس کے لیے سب سے بہترین کتاب مطالعے کے لیے ہے نصیر الدین ہاشمی کی دکن میں اردو۔ دہلی کا دبستان شاعری نور الحسن ہاشمی اور لکھنؤ کا دبستان شاعری ابو اللیث صدیقی۔ جب ہم شمالی ہند کی بات کریں گے اور شمالی ہند کے اندر جو اردو شاعری کو فروغ حاصل ہوا، خاص طور سے مثنوی مرثیہ کو جو فروغ حاصل ہوا یہاں، اسی طرح قصیدہ کو، تو ناظرین ہم کو اس کے لیے سب سے بہترین کتاب جو مطالعے کے لیے ضروری ہے وہ یہ دونوں کتاب ہیں، دہلی کا دبستان شاعری جو کہ لکھی ہوئی ہے نور الحسن ہاشمی کی، اور لکھنؤ کا دبستان شاعری جو ابو اللیث صدیقی صاحب کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ یہ کتاب زیر مطالعہ ہونی ضروری ہے۔ آئی ناظرین آگے دیکھیں، اگر ترقی پسند ادبی تحریک کی بات کی جائے، اس کے مطالعے کے لیے بات کی جائے تو سب سے بہترین کتاب ہے اردو میں ترقی پسند ادبی تحریک جو کہ خلیل الرحمن اعظمی کی لکھی ہوئی ہے۔ خلیل الرحمن اعظمی ترقی پسند تحریک کے بہت بڑے نمائندہ شاعر تھے، اور ان کی لکھی ہوئی کتاب ہے اردو میں ترقی پسند ادبی تحریک، اس کا مطالعہ بہت ضروری ہے۔ آئی ناظرین، ویڈیو پسند آ رہی ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں، ہمارے ساتھ اپنی بہترین تیاری کے لیے جڑیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ آئیے آگے دیکھیں، سر سید اور علی گڑھ تحریک، یعنی علی گڑھ تحریک کا اگر ہم کو جائزہ لینا ہے، اس کے بارے میں جاننا ہے تو سب سے بہترین کتاب یہ ہے خلیق احمد نظامی کی فورٹ ولیم کالج کی ادبی خدمات، ڈاکٹر عبیدہ بیگم، مرحوم دہلی کالج مولوی عبدالحق، اردو ادب کی تنقیدی تاریخ ہے سید احتشام حسین۔ ناظرین، یہ مکمل سلیبس تھا، نصاب کا خاکہ تھا۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہو۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں۔ مزید جانکاری کے لیے میرے 82 10 37 56 21 پر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے خدا حافظ۔